بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جی بچوں کو لے کر آئے ہیں اسلام آباد میں, پلے لینڈ میں, سنٹورس مال اسلام آباد. تو چلیں جی بچے ابھی کرتے ہیں انجوائے. یہ جی آبا جی وزٹ کر رہے ہیں سنٹورس مال اسلام آباد کا پلے لینڈ, بچوں کی فیوریٹ جگہ. آرام آرام سے پھینکیں, یہ نہیں گیا, آرام سے اس کے اندر پھینکیں. یہ جی ڈل گیا جی مزجاب کا. نکل آئے ہیں, کتنے آپ کے آئے ہیں جی؟ یہ جی انہوں نے اتنے سکور کر لیے ہیں. چلیں اسٹیکر توڑیں اپنے. یہ جی اتنے بال گئے ہیں جی ان کے ابھی. یہ جی ان دونوں نے اتنے اسٹیکر ملے اور انہیں, اور ان اسٹیکرس کو ابھی دیں گے اور یہ لیں گے گفٹ ادھر سے. ایک اور گرا دیا جی. مزاج جلدی جلدی مارے. گیم ہو گئی ہے فنش. اور اٹھے ذرا